अब्दुल वाहिद साहब, आप मुझे सबसे पहले ये बताइए कि आपका हुलिया में देख रहा हूँ ये चादर और जो है ना पाँव में आपने जूते नहीं पहने हुए, आपने जो है ना एक ख़ास किस्म की जो है ना खुद ही तैयार की हुई है ये चप्पल, ये क्या सीन है? असल में ये जो है ना, सबसे पहले तो हम ये बोलते हैं कि हम जो कुछ भी करते हैं किसी के कहने पे करते हैं, और जिसके कहने पे करते हैं उसका नाम जो है हम इस तरह पुकारते हैं कि नहीं है कोई माबूद यानी कोई हुक्मरान सिवाय अल्लाह के, और यक तन्हा है, कोई शरीक नहीं है उसका, और वही यानी बादशाह है, हुकूमत उसी की है और उसी के लिए तारीफ़ें हैं, और वो उसी ने पैदा किया, वही मारता है, वो ज़िंदा है, उसके लिए मौत नहीं है, वो हमेशा से है और हमेशा रहेगा, और उसी के हाथ से है अमन, वो हर चीज़ पर कुदरत रखता है। असल में ये सारा गेटअप उसी के कहने पर करते हैं, और वो है सारी दुनिया का पैदा करने वाला और सबको अमन देने वाला और सबको दुरुस्त रास्ता देने वाला और सबको हर चीज़ मुयस्सर करने वाला। तो इसलिए हमने ये चाहा कि हम उसका पैगाम एक अच्छे अंदाज में लोगों तक पहुंचा सकें। उसके लिए हम तकरीबन 8 साल से हमने ये सिस्टम अपनाया हुआ है, जिसमें से 2.5 साल तक हम कुरान एजेंसी में रहे, और फिर उसके बाद 5.5 साल हमारा इस्लामाबाद में हो गए। आज हमारे को ये मालूम नहीं था कि ये पाराचीनार वालों ने अमन से मुतालिक वो किया हुआ है एहतजाज, और हमने इनको यही मशवरा दिया कि क्यों ना ऐसा किया जाए कि हम दोनों फरीकों का बात एक ही हो जाए दोनों के लिए, क्योंकि क्या मकसद है ये जो हमको मुख्तलिफ सिस्टम में रखे हुए हैं। मेन जो बड़े दस्तूर में है वो कहता है कि हम आईनी हैं, और इधर जब हम गांव में जाते हैं या किसी इलाके में जाते हैं तो कोई बोलता है कि हम सुन्नी हैं, हम शिया हैं, कोई बोलता है हम पंचपीरी हैं, कोई वहाबी हैं, कोई क्या बोलता है, कोई क्या बोलता है। इसका मायने क्या है? जब तुम्हारा दस्तूर एक है तो ये नाम मुख्तलिफ क्यों है और काम मुख्तलिफ क्यों है? तो इसका मतलब ये है कि तेरा दस्तूर जो है दहशत गर्दाना है, फसादी है, और इस दस्तूर को जो है किसी से मनवा तो नहीं सकते हो, और अगर मनवाते हो तो लाजिम है ये बात कि इस दस्तूर को मनवाने के लिए, क्योंकि मुसलमान से अगर मनवाते हो जो दस्तूर कुरान से हट कर हो, उसके लिए तुझे नबूवत का सर्टिफिकेट पेश करना पड़ेगा कि तुम नबी है, क्योंकि ला नबी बादी अमाबाद जब बात आ गई, यानी सब लोगों ने इस बात को तस्लीम कर दिया कि अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी हैं, इसके बाद कोई नबी नहीं आने वाला, तो फिर तुम कौन होते हो दस्तूर बनाने वाले? दस्तूर बनाने वाला जो है यानी कुरान का मुनकर है। जब कुरान का मुनकर है तो उसका इस्लाम से तो कोई ताल्लुक़ नहीं हुआ। तो इसीलिए जो है तमाम जो लोगों को हकूक़ देने का जो फोरम है वो है पार्लियामेंट। और मतलब ये कि आप ये शायद जो है कहना चाह रहे हैं मौजूदा जो हमारा आइन है जी, ये हमारे दीन के खिलाफ है जी, 100% खिलाफ है। कैसे? ऐसे कि ये हमारे दीन से नहीं बना हुआ है, बल्कि इनको जो है चंद लोगों ने बनाया हुआ है। पहले लाड मेकाले का हिस्सा लिया थोड़ा सा, और लाड मेकाले के बाद जुल्फ़कार भुट्टो ने कुछ उसमें डाला, फिर जुल्फ़कार भुट्टो के बाद जो है उसमें नवाज़, जरदारी, फजल रहमान, लटरम पटरम जितने भी हैं इन सब ने इसमें कुछ बढ़ाया कुछ कम किया। इसके अलावा जो है कुछ कुरान से कोई एक बात भी नहीं, और अगर कुरान पूरा भी आइन में इसमें रख दिया जाए तो वो कुरान बेमायनी है, क्योंकि ये आइन इन लोगों ने बनाया हुआ है। अब ये है कि अगर ये लोग जो है ज़बरदस्ती आइन मनवाना चाहते हैं उन लोगों से जो अल्लाह के दीन के पैरोकार हैं, तो इनको फिर चाहिए कि अल्लाह की ज़मीन को छोड़ दे। अल्लाह की ज़मीन में इनको रहने का कोई हक़ नहीं है, क्योंकि अल्लाह की ज़मीन पर सिर्फ अल्लाह का निज़ाम चलेगा, और अल्लाह के निज़ाम के साथ ये लोग मुकाबला ना करें। और इसका हल यही है कि ये लोग जो है घुटने टेकते हैं, अगर घुटने नहीं टेकते हैं तो इन सबको गिरफ़्तार किया जाए। आर्मी को हम यही कहते हैं, पुलिस को हम यही कहते हैं कि पार्लियामेंट यानी मतलब ये कि सूबाई और कौमी तमाम असम्बलियों को एक साथ गिरफ़्तार किया जाए और आवाम की अदालत में पेश किया जाए, क्योंकि जो अदालतें इन्होंने बनाई हुई है वो अदालतें किसी किस्म का फ़ैसला नहीं कर सकती है। कोई भी अपने खुदा को सज़ा नहीं दे सकता। कानून बनाने वाले को खुदा कहा जाता है, कोई भी कानून बनाने वाला खुदा कहलाता है। तो जब ये खुदाई दावेदार हैं तो इनको सज़ा कैसे चीफ जस्टिस पाइजीसा दे सकते हैं? आप मुझे ये बताएं, 1973 का जो हमारा आइन है वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने बनाया, उसको जो है ना फांसी चढ़ा दिया गया। आप कैसे कह सकते हैं कि आइन बनाने वाले खुदा हैं? जी बिल्कुल, ये जो है यही सबूत है कि ये खुदा न थे, मगर इन्होंने खुदाई दावेदारी की।
اگر وہ خدا ہوتے تو آج نہ مرتے، آج جو ہے زندہ ہوتے. اور مطلب یہ ہے کہ ریاست کی معنی جو ہے ایک مملکت، ایک جگہ کا نام ہوتا ہے جس شناخت ہوتی ہے. ریاست خدا کا نام نہیں ہے کہ ریاست کے آگے کوئی گھٹنے ٹیک دے. ریاست میں جو دستور ہوتا ہے، پاکستان ریاست اسلامی ہے اور اسلام کا دستور قرآن ہے، اسی لیے پاکستان کا جو قانونی ریٹ ہوگا وہ اسلام ہوگا، قرآن سے ہوگا. اور اسلام میں جو ہے کسی بھی قسم کی تبدیلی کا کسی کو نہ اجازت ہے اور نہ کوئی تبدیلی کر سکتا ہے. اور نہ مطلب ایک ان لوگوں سے اسلام کا دستور لیا جا سکتا ہے جن لوگوں کا دستور آئین ہو، یعنی جو آئین کے ماتحت ہوں وہ اسلام سے خوارج کہلاتے ہیں، خوارج الاسلام کہلاتے ہیں. جو پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں 99.99% خوارجی ہیں، کیونکہ مولوی ہے یا مفتی ہے یا عالم ہے یا کاتب ہے یا قاری ہے یا حافظ ہے، جو آئین میں داخل ہوا وہ قرآن سے خارج ہے. اگر کوئی نہیں مانتا ہے تو ثبوت دے دے، ثبوت کے بغیر تو کچھ بھی نہیں چلتا. بندوق کی طاقت پر جو ہے تم کتنا منواؤ گے، کیسے منواؤ گے، اور اگر منوا بھی لو تو بنتا تو نہیں ہے. اچھا آپ مجھے یہ بتائیں کہ گزشتہ جو ہے نا تقریباً ایک ہفتے سے یہاں پر یہ جو پرمٹ ایجنسی کا جو ہے نا احتجاج چل رہا ہے، اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ اس سے پہلے جو ہے نا پارا چنار میں جو ہے نا قتل عام ہوا، وہاں پر بھی خوارج کا ہی راج ہے. تو ہمارے جو حکمران ہیں وہ کہاں ہیں؟ وہ کیوں نہیں آگے بڑھ رہے، کیوں نہیں اس چیز پر کنٹرول کر پا رہے؟ اصل میں سیدھی بات یہ ہے، ہم ہر بات کرتے ہیں صاف صاف. یہ شیعہ سنی کا معاملہ جو ہے، یہ ہم وہاں کا پیدا ہوں، خوار کلی میں پیدا ہوں، بارڈر ہے بالکل شیعہ سنی کا، ان کو معلوم ہے. جب بھی جنگ ہوئے ان لوگوں کی وجہ سے ہوا ہے. تو مطلب یہ ہے کہ جس طریقے سے وہ استعمال کرتے ہیں جو طریقہ پارلیمنٹ والے، کیونکہ جو $3 ارب پہ قومی اسمبلی خرید لی، اب یہ پتہ نہیں یہ قیمت کس نے رکھی ہوئی ہے، یہ ہمیں نہیں معلوم کہ پاکستان کی قومی اسمبلی کی قیمت کس نے لے لی ہے. لیکن نیتنیاہو نے یہ IMF کے ذریعے رقم بھیجی ہے، انہی رقم کے ذریعے احتجاج اور جلد سے جلوس کراتا ہے، جس کی وجہ سے ان کی نظام کو طول پہنچتا ہے، یعنی ان کا نظام بڑھ جاتا ہے اور آپس میں ایک دوسرے کو لڑاتے ہیں، ایک دوسرے کے خون کا دشمن کیا ہوا ہے. باقی ادھر جو ہے شیعہ سنی، اگر تم دیکھ لو جنگ کے بغیر سب ایسے ہوتے ہیں جیسے بھائی ہوتے ہیں. یقین کرو شیعہ اور سنی آپس میں ایک روزگار کرتے ہیں، ایک کام کرتے ہیں. ادھر شیعہ سنیوں کا آپس میں بہت پکا دوستیاں ہوتی ہیں، بہت سب کیونکہ محلہ داریاں ہیں. لیکن ان لوگوں کی یہ سیاست کی وجہ سے اور ان لوگوں کی دستور کی وجہ سے، کیونکہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ آئین کو مان لو، آئین کو ماننے کے بعد پھر ان کو دستور ان کا نہ کوئی حلیہ دیتا ہے، نہ کوئی مطلب ہے لباس و انداز دیتا ہے، کوئی چیز نہیں دیا ہوا ہے. صرف بولا ہے کہ آئین کو مان لو، باقی تم شیعہ صحیح، وہ سنی صحیح، اور یہ صحیح اور یہ وہ صحیح. پھر اس کو بولتے ہیں سنی کافر، اس کو بولتے ہیں شیعہ کافر. تو اس طریقے سے ان لوگوں کو جو ہے الجھایا جاتا ہے، اور ان کو الجھانے کے بعد ادھر امریکہ کے قدموں میں ان کی لاشیں جب ڈال دیتا ہے تو امریکہ والے نیتنیاہو ان کو ڈالر بھیج دیتا ہے. یعنی جتنے بھی جیسے کوئٹہ میں جو واقعات ہوئے، ان واقعات کو جو ہے یہی بات ہے کہ پارلیمنٹ ہاؤس والوں کے قدموں میں ڈالا گیا، اور پارلیمنٹ ہاؤس والے یہ ان کو نیتنیاہو کے قدموں میں ڈالتے ہیں اور وہ لوگ ان کو ڈالر دیتے ہیں. اور ڈالر کے علاوہ ان کا مذہب کوئی نہیں ہے. اور آئین میں پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے جتنی بھی لوگ ہیں، اگر ان کا مذہب معلوم ہے تو ثابت کرے. کسی کا بھی مذہب معلوم ہو، شہباز شریف کا معلوم ہو، زرداری کا معلوم ہو، فضل رحمان کا معلوم ہو، یا کسی کا بھی معلوم، کسی ایک کا بھی معلوم ہو. لیکن یہ 3 نام ہم نے لے لیے. اگر ان کا مذہب معلوم ہو تو ثابت کرے. بندوق سے مت ثابت کراؤ، بھیڑ سے مت ثابت کراؤ، بھیڑ سے مت ثابت کراؤ، دلیل سے ثابت کراؤ کہ دیکھو ہم اس طریقے پر چل رہے ہیں. یہی طریقہ اللہ نے ہم کو بھیجا ہوا ہے. قرآن میں موجود ہے، تورات میں موجود ہے، زبور میں موجود ہے، انجیل میں موجود ہے. ہم ایک کتاب سے بھی منکر نہیں ہیں اللہ پاک کے. باقی جو تم نے بنائے ہوئے ہیں، اگر تم نے حدیث بنائے ہوئے تو ہم اس حدیث کو بھی نہیں مانتے. ہم حدیث صرف وہی مانتے ہیں جو مستند ہو. اور باقی امن کا صرف ایک ہی حل، واحد حل یہی ہے کہ یا تو سارے پارلیمنٹ والوں کو گرفتار کیا جائے یا ہلاک کیا جائے. یا مطلب یہ ہے کہ ان کو چاہیے کہ بس مطلب یہ جنرل ڈائلاگ کا انعقاد کرے، جس میں دنیا کے تمام لوگ بیٹھ جائیں اور دنیا کے تمام لوگ جو ہے بیٹھ کر اپنے راستے کا تعین کرے. اس کے بغیر کوئی اور حل نہیں ہے. بندوق سے کچھ بھی نہیں ہوتا. بندوق سے صرف اور صرف لوگوں کو مارا جاتا ہے یا لوگوں کو پکڑا جاتا ہے. تو کیا پیغام دینا چاہ رہے ہیں آج کے اس احتجاج کے حوالے سے؟ بس اس احتجاج کے حوالے سے تو ہم ان لوگوں کو یہی پیغام دیتے ہیں کہ بس چھوڑو، کچھ عرصے کے لیے کام روزگار چھوڑو، ہر چیز چھوڑو. جب تک اپنے لیے ایک راستے کا تعین نہیں کرتے ہیں کوئی کام نہیں کرو. اور ان لوگوں سے بس یہی، فوج سے یہی بولو کہ ہم تمہارا پولیس بھی مانتے ہیں، فوج بھی مانتے ہیں، لیکن تمہارا یہ قانون نہیں مانتے ہیں، کیونکہ یہ قانون تمہارا ہمارے لیے نقصان دہ ہے. ہمارے اوپر میزائل برساتا ہے، ہمارے اوپر گولیاں برساتا ہے، ہمارے لیے دھماکے کرتا ہے، ہمارے لیے ہم کو آپس میں لڑاتا ہے ایک دوسرے کے.
ہم مطلب یہ کہ ایک علاقے میں رہتے ہیں تو اس علاقے والوں کے ساتھ ہمارا لڑائی کا حق نہیں بنتا ہے, ہمارا ایک دوسرے کے ساتھ جوڑنے کا حق بنتا ہے. اور اگر ایک دوسرے سے مطلب یہ ہے کہ قطعاً ہمارا تعلقات مذہبی طور پر خارج ہیں تو پھر ہم بالکل اس علاقے میں ہی نہیں رہتے ہیں. لیکن یہاں مذہب کا نام جو مین انداز میں دیا جاتا ہے وہ اسلام دیا جاتا ہے. اسلام کسی کا باپ کا جاگیر نہیں ہے, اسلام سب مسلمانوں کے لیے ہے, اور اسلام میں سب کچھ یکساں ہوتا ہے. اسلام میں کسی بھی ایک چیز میں تبدیلی نہیں ہے, نہ کسی کو تبدیلی کرنے کا اجازت ہے, نہ مولوی کو, نہ مفتی کو, نہ کسی ولی اللہ کو, نہ سخی اللہ کو, کیونکہ لا نبی بعدی اما بعد.